اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کو اپنے چینل وی ایف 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 میں خوش آمدید کہتا ہے دوستو امید ہے آپ لوگ میرے چینل وی ایف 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 ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ سی ایف 403 ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں دوستو اس میں فرسٹ کوشچن ہے اے میپنگ از 1 to 1 ایف ایچ اینٹی ان ایکس از ایسوسیٹیڈ ود ایٹ موسٹ اینٹی ان وائی اینڈ وائس ورسا اس میں 2 ہے 3 ہے 1 ہے اور 4 ہے تو اس میں جو تھرڈ ہے 1 وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہوگا نیکسٹ کوشچن ہے جی کنٹرولنگ ریڈنسی ان آر ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم ڈز ناٹ ہیلپ ٹو اوائڈ ڈپلیکیشن اوائڈ ان نیسیسری ویسٹیج آف اسٹوریج اسپیس اوائڈ ان آتھورائزڈ ایکسیس ٹو ڈیٹا اوائڈ ان کنسسٹنسی امنگ ڈیٹا تو اس میں جو ہمارا تھرڈ والا ہے اوائڈ unauthorized access of data that is the basically controlling the redundancy in our database management does not aa gaya to ye hamara teesre wala jo hai iska theek jawab aa jayega next hai ji any combination of attribute with super key is primary key foreign key super key and candidate key to jo bhi hamara combination hota hai attribute ka سپر کی کے ساتھ وہ ہمیشہ سپر کی ہی ہوتا ہے تو یہ ہمارا تھرڈ والا جو ہے اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی ان کیس آف کانٹیکس لیول ڈایاگرام دا سسٹم از ریپریزینٹیڈ بائی 1 پروسیس افیکٹ 2 پروسیس افیکٹ اونلی 1 پروسیس اونلی اینی نمبر آف پروسیسز تو اس میں ہمارا جو تھرڈ والا ہے 1 پروسیس اونلی یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہوگا کیونکہ کانٹیکس لیول ڈایاگرام کے اندر ہمارا ایک ہی پروسیس چل رہا ہوتا ہے فلو چل رہا ہوتا ہے تو یہ ہمارا تیسرا اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ پرووائڈ اف ڈیٹا انڈیپینڈنسی 3 لیول آرکیٹیکچر ہے دا ٹریڈیشنل فائل آرگنائزیشن ہے انٹر اسکیما میپنگ ہے اور کراس ریفرنس میٹرک ہے تو اس میں ہمارا جو فرسٹ والا ہے 3 لیول آرکیٹیکچر وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی ان 1-to-1 ریلیشن شپ one instance of first entity type is mapped into two indexes of second entity type if mein true hai false hai to ye hamara true aa jayega ji next question hai ji question number 7 student and book are two entities what if cardinality between the two many to one hai one to many hai many to many hai aur 1 to 1 hai if mein many to many aayega because many student have read many books کیونکہ بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بہت ساری بکس ریڈ کر سکتے ہیں تو اس میں ہمارا جو تھرڈ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی ڈیٹا ریڈنسی مینس سیکیورٹی آف ڈیٹا ڈپلیکیشن آف ڈیٹا مینجمنٹ آف ڈیٹا اور ریکوری آف ڈیٹا تو ڈیٹا ریڈنسی بیسیکلی اٹ مینس دی ڈیٹا ڈپلیکیشن تو ہمارا سیکنڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے جی آ فل ان دی بلینک اینٹیٹی آ پرائمری کی دیٹ از پارشلی آر ٹوٹلی ڈیرائیوڈ فرام دا پیرنٹ اینٹیٹی ان دی ریلیشن شپ اسٹرانگ ریلیشن شپ ہے ویک ریلیشن شپ ہے اور بزنس ہے اور ریلیشن شپ ہے تو اس کے درمیان جو ہے وہ ہمارا ویک ریلیشن شپ آ جائے گا مطلب سیکنڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا لاسٹ کوشچن ہے جی ان ای آر ٹی اینٹیٹی ریلیشن شپ ڈائیگرام دا فوکس از آن دا فل ان دی بلینک اینڈ دا ریلیشن شپ بٹوین دیم ایٹریبیوٹ اینٹیٹیز کیز اینڈ انڈیکسز تو ای آر ٹی بیسیکلی ریپریزینٹنگ دی آنسر آف دیٹ کوشچن بیکاز ای آر ٹی ہیو نیم سجیسٹ اینٹیٹی ریلیشن شپ ڈائیگرام سو دیٹ وی کین ایزیلی آئیڈینٹیفائی دیٹ ای آر ڈی از فوکس آن دا اینٹیٹیز اینڈ دا ریلیشن شپ بٹوین دیم تو اس میں ہمارا جو سیکنڈ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا
दोस्तों ये था हमारा क्विज CS403 डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा कि किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। आप मोहसिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com देखते रहिए, क्योंकि इस पर आपको यहाँ पे मिड टर्म और फाइनल टर्म के हवाले से पास्ट पेपर भी अवेलेबल हैं, सॉल्व्ड और अनसॉल्व्ड। अगर किसी बच्चे का कोई सब्जेक्ट ऐसा है जो वहाँ पे अवेलेबल नहीं है तो मुझे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया गया उस पर व्हाट्सअप कर दे, मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा उसको वो अपलोड कर दूँगा। और दूसरा मोहसिन भाई का यूट्यूब चैनल youtube.com/VSSS4U वो भी देखते रहिए, और मोहसिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।